شلوار یا پینٹ کو فولڈ کرنا صحیح ہے نماز کے اندر پینٹ اور شلوار کو مسجد میں آ کر فولڈ کرنے والا شاید اپنے عمل سے یہ پیغام دے رہا ہے کہ مسجد میں اللہ کی بات ماننی جائے گی مسجد کے باہر اللہ کی بات نہیں ماننی جائے گی آپ کیوں فولڈ کر رہے ہیں اپنی پینٹ کو مسجد میں اس لیے کر رہے ہیں نا کہ ٹخنے ننگے رکھنے کا حکم ہے جی یہی بات ہے تو بھائی یہ کس حدیث میں ہے کہ مسجد میں آؤ تو ٹخنے ننگے رکھو مسجد سے باہر جاؤ تو پھر کڑیاں اللہ کم کر لو لڑکیوں کے لیے حکم ہے کہ ان کی شلوار ان کا کپڑا ان کی ایڑی تک ہو یہ لڑکیوں کے لیے حکم ہے لڑکوں کے لیے جس اللہ نے آپ کو مرد بنایا ہے اس اللہ نے مسجد اور مسجد سے باہر ایک ہی حکم نازل کیا ہے کہ مرد کی شلوار اس کا کپڑا اس کی تہمت اس کی ثوب وہ ٹخنے سے اوپر ہو تو آپ مسجد میں آ کر اللہ کی بات مان لیں اور مسجد سے باہر جا کر شیطان کی مان لیں پھر اپنے بارے میں خود ہی فیصلہ کر لیں نہ حافظ سے بگاڑی ہم نے نہ شیطان سے دن کو مسجد میں رہے رات کو میخانے میں وہی مالا ماجرا آپ کے اوپر فٹ آئے گا لہذا اگر آپ نے اس کو اللہ کا حکم جانا ہے تو وہ اللہ کا حکم نماز کے دوران بھی ہے اور نماز کے علاوہ بھی ہے مسجد کے اندر بھی ہے اور مسجد کے باہر بھی